اللہ کا مزہ مرشد کے میخانے میں ہے اللہ اللہ کا مزہ مرشد کے میخانے میں ہے دونوں عالم کی حقیقت دونوں عالم کی حقیقت دونوں عالم کی حقیقت ایک پیمانے میں ہے اللہ اللہ کا مزہ حاجی کے میخانے میں اللہ اللہ کا مزہ مرشد کے میخانے میں ہے مت قبل الانت موت ایک نکتا کھل گیا مت قبل الانت موت ایک نکتا کھل گیا مت قبل الانت موت ایک نکتا کھل گیا ہو جو مزا جینے میں نہیں جو مزا جینے میں نہیں ہو جو مزا جینے میں نہیں وہ کہ مر جانے میں ہے اللہ اللہ کا مزا مرشد کے میخانے میں در حقیقت کی خبر مجھ کو ذرا زاہد بتا در حقیقت کی خبر مجھ کو ذرا زاہد بتا در حقیقت کی خبر مجھ کو ذرا زاہد بتا ہو کون تھا وہ مسجد میں کون تھا وہ مسجد میں کون تھا وہ مسجد میں کون بت خانے میں ہے اللہ اللہ کا مزہ مرشد کے میخانے میں اللہ اللہ کا مزہ مرشد کے میخانے میں نہ خدا مسجد میں دیکھا نہ کو بت خانے میں ہے نہ خدا مسجد میں دیکھا نہ کو بت خانے میں ہے نہ خدا مسجد میں دیکھا نہ کو بت خانے میں ہے ہو شیخ جیر تو سے پوچھو شیخ جیر تو سے پوچھو شیخ جیر تو سے پوچھو دل کے کاشانے میں ہے اللہ اللہ کا مزہ مرشد کے میخانے میں ہے اللہ اللہ کا مزہ مرشد کے میخانے میں ہے دونوں عالم حقیقت دونوں عالم کی حقیقت دونوں عالم کی حقیقت ایک پیمانے میں ہے اللہ اللہ کا مزہ مرشد کے میخانے میں ہے اللہ اللہ کا مزہ مرشد کے میخانے میں ہے پوچھتے ہو کیا ظفر سے مر گئے مدت ہوئی پوچھتے ہو کیا ظفر سے مر گئے مدت ہوئی پوچھتے ہو کیا ظفر سے مر گئے مدت ہوئی ہو ایک شرابی تھا کہ جس کی